دلدار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد مولا کی آمد درجہ کی آمد رسول کی آمد سوڑے کی آمد زمانہ نور ہے زمانہ نور ہے زمانہ نور ہے آسمان سے چاند اترا آسمان سے چاند آسمان سے چاند اترا آسمان سے چاند آ گئی ہے سبز جھنڈوں کی بہار چار سو آ گئی ہے سبز جھنڈوں کی بہار چار سو محفل میلاد کی ایسا نور جس کے متعلق آپ فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا آپ دعائے خدا ہے آپ نبی میں بستیا ہے بعثت نبوی سے پہلے آپ کی آمد آمد کا اتنا چرچا کیا گیا اس احسان کو دکھایا گیا اس احسان کو بتایا گیا ارشاد ہوتا ہے لگت مر اللہ مکمنیا اس بات رسول اللہ نے کسی بے شک مسلمانوں پر اللہ کا خاص احسان ہوا کہ انہی میں سے ایک رسول بھیجا قوم آنے والے آئے ہیں عالم کے لیے آئے ہیں ارے میرے حضور بچت نکالنے کے لیے آئے ہیں بے سہاروں کا سہارا دینے کے لیے آئے ہیں مجبور مغروروں کی دستگیری کرنے کے لیے آئے ہیں میرے حضور
No, I don't.